شادی سے پہلے کبھی کوکنگ نہیں کی تھی، مگر جو ہے میرے ہسبینڈ کا ایک شادی سے پہلے یہ تھا کہ جی آپ کو کچھ کھانا پکانا آئے نہ آئے، آپ کو ڈوسا بنانا آنا چاہیے۔ میرا نام مسز نورین خالد ہے، مجھے نورس کچن اسٹارٹ کیے ہوئے جو ہے 5 سال ہو گئے ہیں۔ بیسکلی آئی ایم پاکستانی، مائی مدر مائگریٹیڈ فرام انڈیا چنئی۔ ڈوسا، اٹلی، وڑا، سانبر، جو ڈفرینٹ ٹائپس کی چٹنیز ہیں، وہ ساری میں نے اپنی امی سے بنانی سیکھی، کیونکہ امی گھر میں بناتی تھیں، امی کو دیکھتے ہوئے شوق پیدا ہوا چیزوں کو بنانے کا۔ ڈوسا کے بیٹر میں جو ہے چاول اور ماش کی دال ہوتا ہے، تو اس کو جو ہے پہلے سوک کرتے ہیں، پھر اس کے بعد اس کو جو ہے گرائنڈ کرتے ہیں، پھر فرمنٹ کرتے ہیں، اور پھر اس کے بعد ڈوسا بنتا ہے یہ۔ تو اٹس اے لانگ پروسیس۔ جو ہمارے مسالہ ڈوسے کے ساتھ چٹنیاں سرو ہوتی ہیں، کری پتہ چٹنی، ٹومیٹو چٹنی، کوکونٹ چٹنی، یہ سب گھر پہ تیار کی جاتی ہیں، اور دیکھنے میں لگتا ہے کہ جی ڈوسا بنانا بہت سمپل ہے، مگر جب بناتے ہیں تو پھر اٹس اے ٹیکنیک۔ جو اوتھینٹک اور جو ٹریڈیشنل ہے وہ مسالہ ڈوسا ہے، دیٹ از وتھ پوٹیٹو فلنگ۔ اس کے علاوہ ہم نے پھر یہاں پہ نورس کچن میں جو ہے اس کا فیوژن کیا ہے، ہم نے اس میں چکن ایڈ کیا ہے، چیز کیا ہے، چکن چیز ہے، مسالہ چیز ہے، کاٹیج چیز ہے۔ پھر اس کے بعد لاسٹ ایئر ہم نے پیزا ڈوسا ٹرائی کیا تھا، تو وہ اٹ واز اے ہیوج سکسیس۔ پھر نیوٹیلا ڈوسا ٹرائی کیا ہم نے۔ ڈوسا کے علاوہ ہم اٹلی، وڑا، سانبر کرتے ہیں، جو وہ بھی ساؤتھ انڈین ڈش ہے، مطلب ساؤتھ انڈین کے اب تو ساؤتھ ایشین ڈش ہے، کیونکہ انڈونیشیا، ملیشیا، سری لنکا، کافی جگہ پہ یہ کھایا جاتا ہے۔ اور سانبر میں جو ہم لوگ بناتے ہیں اس میں جو ہے ہم اپنی گھر کی اگائی ہوئی ہوم گرون مورنگا اسٹکس استعمال کرتے ہیں۔ میں بچپن میں گئی تھی انڈیا، میں نے وہاں کھایا تھا ڈوسا، اور جو میری امی بناتی تھی ڈوسا ایگزیکٹلی اس کا وہی ٹیسٹ تھا جو وہاں پہ ملتا تھا۔ اب میں میری پوری کوشش یہی ہے کہ وہی چیز جو ہے میں اپنے کسٹمرس کو اور اپنے کلائنٹس کو یہاں پہ سرو کروں۔